الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعاؤں کے ساتھ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. یہ بہن ہمیشہ آپ کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہے اور چاہتی ہوں کہ جیسے اللہ پاک نے مجھ پر رحمت کی، کرم کیا، آپ کو تو بھی رحمت اور کرم کریں اور ایک اچھے عامل آپ بنیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، اس سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر آن لائن قرآن اکیڈمی کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا، اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ فوراً ہمارا چینل سبسکرائب کریں. یہ چینل والوں کی طرف سے ایک ریکویسٹ ہے، لازماً سبسکرائب کریں.
سننے والوں کے لیے فرض ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں. عزائمت سب سے پہلے آپ عزائمت سنیں. بہت بڑے ایک مقلین بادشاہ کا عمل ہے جس میں جو ہے پرستان کا ایک بادشاہ حاضر ہوتا ہے اور بہت زبردست عمل ہے. دعا کرتے ہوں کہ پرستان کے بادشاہ کا عمل آپ کو ضرور پسند آئے گا. پڑھنا کیا ہے؟ پہلے عزائمت سنیں. اردو فما کانا حتی اردو فتوب لہم من مرادی مریدو. واہ، غور سے سنیں، غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. میں آپ کو پھر سے سنا دیتی ہوں، کیونکہ جب تک آپ کو عزائمت پڑھنا نہیں آئے گی، عزائمت سمجھ نہیں آئے گی، تب تک عمل کبھی کامیاب نہیں ہوتا. غور سے سنیں. الف صبر آ را صبر را دال پیش وا دو ارا دو واو صبر وا مین صبر ما و ما کاف صبر کا نون زبر نا کانا ہا زبر تا حتا زبر تا حتا الپش او رازبر یا رازر یا ری دالپش دو اری دو فا زبر فا تا پش توئیں پش و تو با زبر کا فتو با لام زبر لا حاپش مین کم فتوب لہم مین زے نون مین مین زے مین مین زے مین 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 پش مو مین مو راز برا لہم مین مورا دال دو سے دن لہم مین مورا دن مین پش مو راز یا ری موری دال پش وادو موری دو. ٹھیک ہے، ہجے سے بھی بتایا ہے، ویسے بھی بتا دیا ہے اور سکرین پر چلا دیا ہے، اور اتار کر پینسل سے کاپی پر اچھے طریقے سے پہلے عزائمت یاد کریں. جتنی خوبصورتی سے عزائمت کو ادا کیا جائے گا، اتنی ہی اچھی مقلین بادشاہ جو شاہی بادشاہ ہے ان کی حاضری ہوگی. آپ نے طریقہ سن لیں کہ اس عزائمت کو 28 مرتبہ آپ پڑھیں گے، اول آخر 11 11 بار درود شریف بھی آپ پڑھیں گے. پھر کوئی بچہ پہلے آپ بچے کے اوپر کیجئے گا، یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے، کیونکہ بچے کے اوپر بہت جلدی حاضری ہوتی ہے. لیکن اس کے بعد میں آپ کو اس کا جو خود پر حاضری کا طریقہ ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گی. پہلے آپ کیا کریں گے کہ بچے کی آنکھوں کو بند کروا کے اس عزائمت کو 28 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھیں گے. تھوڑی ہی دیر میں بچے کی آنکھوں کے آگے روشنی آ جائے گی، اور پھر ایک بہت بڑا میدان، ہرا بھرا میدان نظر آئے گا. پھر آپ نے جو وہاں پر شخص نظر آئے گا اس کو کہیں گے کہ یہاں پر آ کر جھاڑو دو. جب وہ جھاڑو دے گا، پانی چھڑکا کر اور دریاں بچھائے گا، تخت شاہی لگائے گا، اور پھر حضرات بادشاہ پرستان کے بادشاہ کا جو کوکاف کی سائڈ پر ایک پرستان ہے، وہاں کے وہ بادشاہ کا یہ عمل ہے، وہ حاضر ہوں گے. سلام کر کے سوال جواب شروع کریں. اس کے علاوہ ان حاضرے مطلب کہ بادشاہ کی حاضری کو آپ ہر طریقے سے کر سکتے ہیں. یعنی کہ اب آ جاتی ہے آپ کی باری کہ اگر آپ خود پر کرنا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے کہ مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ بیٹھیں گے، اگر بتیاں سلگائیں گے، پاک صاف ہو کر وضو کر کے آپ بیٹھ جائیے گا، شیشہ لیجیے گا، گول دائرہ بنائیے گا، کافور کی اپھاری ہوئی سیاہی یعنی مقلین کی سیاہی آپ اس شیشے کے دائرے میں لگائیں گے. پانی میں بھی آپ یہ کر سکتے ہو، شیشے پر بھی کر سکتے ہو، انڈے پر بھی کر سکتے ہو، ناخن کے اوپر بھی کر سکتے ہو، ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر بھی کر سکتے ہو. ہر قسم کے طریقے کو اختیار کر کے آپ ان مقلین بادشاہ سے
جو بادشاہ پرستان ہے آپ بات کر سکتے ہو، جس سے آپ کو 100% درست جواب ملے گا۔ نمبر دو، ایک بات یاد رکھیں، طریقہ وہی اختیار کریں جو بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پرہیز جمالی کریں، لیکن دو دن پہلے، عمل سے کم از کم دو دن پہلے پرہیز جمالی کریں، یعنی گوشت، انڈا اور مچھلی، کچا پیاز، لہسن، یہ چیزیں آپ نہ کھائیں، پھر آپ یہ عمل کریں تو پھر انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ مغرب کی اذان تک ہی عمل کریں، جیسے اذان ہو عمل بند کر دیں اور پھر دوسرے دن حاضری کروائیں، ٹھیک ہے۔ اور سب سے پہلے کوشش کیا کریں کہ کسی بچے کو مطلب کہ عوض سے یا بچے کو بٹھا کر حاضری کروائیں، تو بہت جلدی آپ کے اوپر بھی حاضر ہو جائیں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو سننے والوں کے اوپر فرض ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔